مظفر آباد ٹی وی کے معزز ناظرین، السلام علیکم۔ میں ہوں فیاض میر اور آپ دیکھ رہے ہیں مظفر آباد ٹی وی۔ ناظرین گرامی، آزاد کشمیر کے شہر مظفر آباد میں آپ جیسے ہی داخل ہوں گے تو ننگے پاؤں اور پرانے کپڑوں میں ملبوس آپ کو ایک شخصیت نظر آئے گی۔ ایک شخصیت کے بارے میں آپ کو مکمل ڈیٹیل کے ساتھ آج ہم بتاتے ہیں۔ ویڈیو پہ جانے سے پہلے آپ سے چھوٹی سی ایک گزارش، اگر آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل ابھی سبسکرائب کریں اور ساتھ میں موجود بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو ہمارے چینل پہ آنے والی مزید ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت مل سکے۔ تو چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف۔ ناظرین گرامی، ننگے پاؤں اور پرانے کپڑوں میں ملبوس یہ ہیں سائیں لیاقت۔ صبح سویرے مظفر آباد کے کسی بھی شہری سے اگر سائیں لیاقت نئی دیکھ لینے کا مطالبہ کر دے تو خود کو خوش قسمت سمجھتا ہے۔ مظفر آباد کے رہنے والے لوگوں کا کہنا ہے کہ سائیں لیاقت ہر کسی سے دیگ لینے کا مطالبہ نہیں کرتا۔ سائیں لیاقت جس کو پکڑ کر دکان میں لے جائے اور دیگ لینے کا مطالبہ کرے تو وہ اس کا مطالبہ ضرور پورا کرتا ہے۔ دیگ کی قیمت 5,000 ہو یا 6,000، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ ہر حال میں اس کا مطالبہ پورا کرتا ہے۔ اور جو لیاقت سائیں کا مطالبہ پورا نہ کر سکیں، وہ سمجھتا ہے اب میرے ساتھ کچھ برا ضرور ہوگا، اور ایسا ہی ہوتا ہے۔ نہ صرف عام لوگ بلکہ بڑے بڑے لوگ بھی لیاقت سائیں کے دیوانے ہیں اور ان کی فرمائش ضرور پوری کرتے ہیں اور اپنے ساتھ گاڑی میں بٹھاتے ہیں اور کچھ لوگ ان سے تھاپڑے بھی لیتے ہیں۔ گزشتہ 20 سالوں سے لیاقت سائیں مظفر آباد کی سڑکوں پر ایک نئے دیکھ سے گھسیٹے ہوئے نظر آتے ہیں۔ لیاقت سائیں اگر سڑک کے درمیان میں سے چل رہے ہوں تو حکومتی اہلکار اور حکومتی افسران بھی سڑک میں رک جاتے ہیں۔ آج سے 5-6 ماہ قبل روڈ پہ دیکچا کے سیٹ کے ٹائم ان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے وہ صحیح طرح چلنے پھرنے سے آج کل قاصر ہیں، جس کی وجہ سے وہ روڈ پہ آج کل دیکچا کے سیٹ ہوئے میں بہت کم نظر آتے ہیں۔ بڑے عرصے سے میں آ رہا ہوں، تقریباً مجھے 10-15 سال ہو گئے یہاں آنا جانا، میرا ان کے ساتھ الگ ہے آنا جانا، بس یہاں بیٹھنا بات کرنا، کچھ چیز مانگتے ہو ہمیں کھا کے دیتے ہیں ان کو، چیئر وغیرہ، یہ برتن پڑے، یہ دیگے جگہ پڑی ہیں، اسے ان کا ایک سسٹم ہے۔ بس یہ اللہ والے، یہ بہت ان کی اللہ تک پہنچ ہے، جو یہ بات کرتے ہیں، جو کسی کو ہاتھ لگاتے ہیں وہ بندہ رنگین ہو جاتا ہے، بس اللہ کی طرف سے، بس ان کے یہ اچھے فضائل ہیں۔ ایسے لوگ اللہ کے پیارے ہیں جو اپنی دنیا میں مگر ہیں، جنہیں دنیا سے کوئی غرض نہیں، نہ پہننے کی فکر، نہ کوئی اور دکھاوا۔ تو جی ناظرین، اگر آپ بھی لیاقت سائیں کے متعلق کچھ معلومات رکھتے ہیں تو اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں بہت جلد آپ کو اپنی اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے۔ اللہ حافظ۔